अस्सलाम वालेकुम। पिट्सबर्ग पेंसिल्वेनिया से नज़र चौहान हाज़िर। 2 दिन का बीच में लैप्स रहा। संडे को मैं छुट्टी करता हूँ, मंडे को कल मैं वैसे ही दिल नहीं किया बाहर निकलने को, मैं घर पर ही रहा। नॉर्मली मैं जब लाइब्रेरी आता हूँ तो स्टार्ट में वीलॉग करता हूँ। आज का मेरा वीलॉग 15 मिनट का होगा। उसकी वजह यह है कि आज उस सच की मिसालों के साथ मैं बात करूँगा जिसका सुकरात ने तज़किरा किया, जिसको प्रैक्टिकली कन्फ्यूशस और फिर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहने की कोशिश की। सबसे पहले उमर शरीफ की वफ़ात पर मोहम्मद हनीफ़ का कॉलम। मोहम्मद हनीफ़ से मेरा एक तरह से बड़ा ताल्लुक़ है, कोई इतनी दोस्ती नहीं है, ठीक है जी। वो आमों वाला जिसने आमों की पेटी का लिखा था, उसकी किताब फेमस भी हुई, लंदन में है। और मेरे तरह के मामलात इस्टेब्लिशमेंट से 2 दफ़ा पाकिस्तान आया, दोनों दफ़ा फिर छोड़ना पड़ा इस्टेब्लिशमेंट से, टक्कर की वजह से। उसने एक उमर शरीफ की मौत पर एक कॉलम लिखा है जो बहुत कंट्रोवर्शियल हो गया है। उसने उमर शरीफ की मुनाफ़कत को नंगा किया है। मुझे बहुत खुशी। बंदा जब मर जाता है ऐसे उसके बारे में कसीदे पढ़े जाते हैं जैसे कि बस अब दुनिया ख़त्म हो जानी है क्योंकि ये मर गया है। ये उमर शरीफ वो शख्स है जिसको कि मैंने बहुत दफ़ा नोटिस में तलब किया। एक हमारी कमेटी बनी थी चीफ मिनिस्टर की 2010 में, जिन लोगों ने ये प्लाट श्लाट ज़मीनें अलॉट ये बदमाशियाँ की थी। अच्छा, वो जो रिपोर्ट हमें प्राइवेटाइजेशन कमीशन का चेयरमैन उसका मेंबर होता था, मैं चेयरमैन था पंजाब प्राइवेटाइजेशन कमीशन का, तो सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू माशाल्लाह इखलाक ताड़ड़ साहब जो बहुत ही अच्छे मुनाफ़कत वाले इखलाक के थे। ये अखलाक वाले मुनाफ़कत बहुत होते हैं, ठीक, मुनाफिक बहुत बड़े होते हैं। मैंने उस रिपोर्ट की रोक दिया गया हमें काम करने से एक दिन, ठीक है ना जी। उस रिपोर्ट की कॉपी मैंने एक हासिल कर ली और एक बहुत बड़ा मुनाफिक आज़म अंसार अब्बासी को भिजवाई। अंसार अब्बासी ने आज तक मुझे वापस नहीं की। अगर वो सुन रहे हैं मेरा वीलॉग या कोई आप में से दोस्त भेज सकता है, इस हरामजादे को ज़रूर भिजवाएं। इसका कॉलम भी आज बड़ा मुनाफिकाना है। इमरान खान बड़े परेशान हैं हफ्ते 2 से महीने 3 दिन से, ये क्या, क्यों परेशान हैं जी? क्यों परेशान है? महंगाई से नहीं परेशान है और किसी चीज़ से नहीं परेशान है, ना ही रूल ऑफ लॉ, ना ही जस्टिस सिस्टम से परेशान है, किरदार से परेशान है। अब वो किरदार बनाने के लिए कुछ करेंगे। हाँ जी, क्या, कौन सा किरदार? मुनाफिकत का किरदार। अंसार अब्बासी कंजरो, वो जमात इस्लामी तहरीक चलाने लगी है कि जिन फौजियों के नाम लिस्ट में है उनको निकाला जाए। वाह जी, क्या क्या मुनाफ़कतें इस दुनिया में है, ठीक है जी। पहले आपने मुल्ला मिलिट्री अलायंस बना के आपने इस मुल्क को चोदा, ठीक है ना जी, मिल के मुशर्रफ के साथ, और आज आप बकवासें कर रहे हैं। अंसार अब्बासी टोटली करप्ट दल्ला, ठीक है ना जी, और या मकबूल करप्ट दल्ला, ठीक है ना जी। और इमरान खान की मुनाफ़कत, तो मैं कहता हूँ कि अगर मुनाफ़कत की बुनियाद पे मुल्क चलना होता है ना, इमरान खान को कोई तख्ते से नहीं उतार सकता। मैं ये आपको बता दूं, ये 100% फिट है, ठीक है जी। पेंडोरा बॉक्स आया, मैंने आईवी लीग के प्रोफेसर ने इधर कहा कि नज़र साहब कुछ करें, आप पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में दायर करें, और मैंने कहा जी नहीं कोई ज़रूरत नहीं है। एक पहले तो इस तरह करते हैं, लेट्स सी हाउ मेनी पीपल आर पुश्ड अबाउट इट। और मैंने लंदन में एक पाकिस्तानी था, उसको इस तरह के काम करने का बड़ा शौक़ था, मोहसिन, मेरे साथ भी पिटीशन में शामिल होना चाहता था, फाइज साकी। मैंने कहा नहीं एक बंदा बाहर बहुत है, मुझे पता नहीं तो बिक ही ना जाए कहीं। मैंने उसे कहा यार फाइल कर दे, और उसे ड्राफ्ट दे दिया एक छोटा सा 1 मिनट रीड का। लो जी, आज तक सिर्फ 32 साइन है उस पर। ये हमारा एहसास है, ठीक है जी। मैंने उसमें कहा था जस्टिस एजाजुल हसन को इस 1 मैन कमीशन का सरबराह बनाएं। पनामा, पैराडाइज, बहामास और पेंडोरा पेपर्स, सब की जितने पाकिस्तानी इन्वॉल्व हैं उनको तलब किया जाए, उनके पाकिस्तानी असासे फ्रीज़ किए जाएं, क्योंकि फॉर योर इन्फॉर्मेशन ये अमेरिका और वेस्ट ने किया है उधर फ्रीज़ करने के लिए पाकिस्तान के पैसे। पाकिस्तान को इसमें से टका नहीं मिलना है। हाँ, पाकिस्तान एक काम कर सकता है, इनके पाकिस्तान के एसेट्स फ्रीज़ किए जाएँ, इनको जुर्माने किए जाएँ, इनको जेल में भेजा जाए। ज़्यादती तो हुई थी ना जब इमरान खान को उन्हीं सारे वजूहात की बिना पर, कि बेसिकली तो वो ताहिरुल कादरी का इस पे बहुत अच्छा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी
بنیادی طور پر تو یہ ہے ہی غلط ہے آف شور کمپنی بنانا، ایویژن آف ٹیکس ہے. ہمارے دوست ایلڈر اظہر صاحب اے ویری گڈ پرسن، ان کی یہ تھنکنگ ہے کہ نہیں، اس سے اگر آپ مطلب ٹیکس پیئر ہیں، پرائیویٹ بزنس مین ہیں، تو آپ جرمانہ دے کے چھٹ سکتے ہیں. ایویژن علیمہ کا انہوں نے کیس دیا. عمران خان پبلک آفس تھا، عمران خان کو بھی دینے پڑنے تھے ٹیکنیکلی. انہوں نے کہا کہ پبلک ہولڈرز آف پبلک آفس کے لیے ہاں یہ جرم ہے. اگر انہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا، ڈکلیئر عمران خان نے بھی نہیں کیا تھا جناب صاحب. اور اقبال جعفری مرحوم اللہ جنت نصیب کرے، ان کی 1991 کی منی لانڈرنگ کی پٹیشن ہی ان معاملات کی تھی. ٹھیک ہے جناب صاحب. خیر انہوں نے، عمران خان نے وہ کمیشن بنا دی اور خود اس کے چیف بن گئے. واہ جی واہ، واہ مولا کیا تیری شان. فیصل واڈا کو بھی چھوڑے گا، جس کو مرضی آئے گی چھوڑے گا. دیکھو یار، ویسے انتہا ہے آج کل کے دور میں، اور کتنا آنکھوں میں دھول جھونکی جا رہی ہے. اچھا جی، وہ اب وہ نہیں مانی گئی بات. حسین اصغر کو کے بارے میں نے ٹویٹ کی کہ حسین صاحب کو چیئرمین لگا دے نیب کا. 500 ارب ڈالر اگر وہ اکٹھا نہ کر دے، 500 ارب ڈالر، تو آپ حسین اصغر کی گردن نہ کاٹنا، میری گردن کاٹ دینا. سو مچ ٹرسٹ اینڈ فیتھ آئی ہیو ان دیٹ گائے. نہیں جی، اس پہ ایک پنجاب نیب میں انکوائری چلا دی، اس کے لیے وارنٹ جاری، گرفتاری کے وارنٹ جاری کر دیے. وہ بیچارے نے جان چھڑائی، ریزائن. میں اپنی اس پداش میں 1998 سے اینٹی کرپشن میں کیس بھگتا ہوں. میرے حق میں فیصلہ ہوا 2002 میں. نیب میں کیس بھگتا ہوں، 2 کیسز، ایک 2003 میں ختم ہوا، ایک پرائیویٹائزیشن کے چکر میں ڈال دیا گیا جو 2016 میں ختم ہوا. ٹھیک ہے جی، اللہ بھلا کرے. اور END پروسیڈنگ جس میں مجھے سزا سنائی گئی کچھ انکریمنٹس کی، اور بعد میں وہ سینشور پہ آ گئی. ٹھیک ہے جی، ہم نے تو فیس کیا، ہم نے مقابلے کیے. آپ سچ ہیں، سچ پر قائم رہیں. اور ہاں، ادھر میں بتاتا چلوں، مجھے کچھ اپنے کیس میں پراپرٹی کے میں سکسیس ملنی شروع ہوئی ہے. اس کے لیے میں بہت بڑا شکر گزار ہوں لاہور ہائی کورٹ کے نئے چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب کا، اور اظہر صاحب کا جو ہیومن رائٹس کے ہیں. زبردست ان کی ٹیم نے کام کیا. میرے کوئی درجنوں وکیل بک گئے تھے، کوئی there was no light at the end of the tunnel، اور کوئی سوچتا نہیں ہے. میں نے کل ایک درخواست چیف جسٹس کو بھیجی ہے. درخواست کیا، وہ میں نے ایک بلاگ لکھا ہے، وہ ضرور پڑھیں. میں ادھر مزید بتاتا چلوں، میں نے ایک سائٹ پک اپ کی ہے. اگر آپ کا فیس بک بیٹھ جائے، واٹس ایپ بیٹھ جائے، آپ ایک گروپ کی صورت میں وکس پہ جوائن کر سکتے ہیں. وکس کے اپنے پلیٹ فارم، بہت اچھا پلیٹ فارم ہے. میرا پہلا بلاگ ادھر پوسٹ ہوا ہے. وکس کو جوائن کریں. لیٹس ہیو اے گروپ اوور دیئر. ٹھیک ہے جی. تو میں نے ان کو بھیجی ہے، جس میں نے لکھا ہے کہ مسئلہ تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک ڈاکو ہے قاضی فائز عیسیٰ، سول کورٹس میں لاکھوں ڈاکو ہیں قاضی فائز عیسیٰ جیسے، اور عوام کو تو ان سے پالا پڑنا ہے. کل سول جج نے کہا جناب میری 1.5 سال اس نے اپنے پاس فائل رکھی، بینگ این ایڈمنسٹریٹو جج. چیف جسٹس صاحب سن لیں، ولانا صاحب ان کے بن گئے ہیں چیف آف سٹاف. سن لیں ولانا صاحب، 1.5 سال اس نے رکھی اپنے پاس فائل، اور کل کہا کہ یہ اپروپریٹ فورم نہیں ہے. میں سیشن جج کو کہتی ہوں کہ اپروپریٹ فورم میں سے بھیج دیں. پیسے کھائے، ٹکا کے پیسے کھائے مافیا سے. 3 جج میں نے نامینیٹ کیے ہیں اپنے کیس میں، جن کو اگر پھانسی دی جائے، میں کہتا ہوں لوور کورٹ جوڈیشری ٹھیک نہ ہو جائے، میرا نام بدل دیں آپ. ایسا ہوتا نہیں ہے. ایک جس نے بغیر نکاح کے خلا کی ڈگری دی، unparalleled anywhere in the world. نمبر 2 جس نے اورل ایگریمنٹ پہ فیک ساری چیزوں پہ، اور وہ لوکل کمیشن رپورٹ پہ انٹرم انجنکشن دی جو 4 سال سے جاری ہے. آج ہی میری تھینکس اگین اظہر صاحب موصول ہوئی ہے مجھے کہ جی وہ مجھے پارٹی بنایا جا رہا ہے. اب میں ویکیشن آف دا اسٹے 11 تاریخ ڈالی گئی ہے، کل نہیں ڈالی گئی ویکیشن آف دا اسٹے. 4 سال سے چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی. ہم چیزوں کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے، اس کی وجہ ہماری منافقت ہے جناب. وہ چپ کرو نظر صاحب، چھڑ دیو نظر صاحب، وہ رہن دیو جی. میں نے ادھر وسل بلوئنگ کی تھی، $6,000 کا میں نے ڈس کھائی ہے، اور مجھے وہ پولیس والے نے کہا یار اپنا خیال رکھو، یہ کرو وہ کرو. امریکی پولیس نے، یہ مافیا ہے جس کو تو نے چھیڑ دیا ہے. میں نے کہا اللہ مالک ہے، کوئی ایسی بات نہیں.
what forced you to do this thing, کہتا ہے. میں کہا yes, I have a grandson age 1. اس وقت 1 سال کا تھا, ماشاءاللہ 2 سال کا. I have a grandson age 1. I just want that if he grows in this environment, what will he say? My grandfather left this legacy for us. نانا جی یہ لیگیسی چھوڑ گئے ہیں. عمران خان حلال کا یا صاف ہے ہی نہیں ہے. وہ بیچارہ کیا کرے, اس کی پرابلمس ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو 2 پتھر باندھ لیے. انہوں نے تو ان عورتوں سے شادیاں کر لیں, ٹھیک ہے نا جی, طلاق یافتہ سے. انہوں نے تو نہیں اس کی طرح زنا کیا, بچہ پیدا کیا اور کہہ دیا یہ جی بچپن کے معاملات ہیں. سارے اب اس کے لونڈے لپاڑے جتنے سٹیزن پورٹل ایک رنڈی خانہ بیوروکریٹس نے بنایا ہوا ہے. ان چیزوں کے بارے میں سوچئے, منافقت سے نکلیں. یہ کردار کی بات آپ کو یہ دلہ انصار عباسی بتا رہے ہیں, آپ کو مذہب کی بات حرام زدہ اور یہ مقبول بتا رہے ہیں. یار شرم کریں, احساس کریں. محمد حنیف کا وہ کالم ضرور پڑھیں, ہو سکے تو وکس جوائن کریں. میرا وہ بلاگ ادھر وکس میں ہے, فیس بک پر بھی ہے, وہ ضرور دیکھیں. اپنا بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت, اللہ نے کے بعد.